नाज़रीन मोहतरम, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के एक नायाब और कदीम कबीले कैलाश के बारे में। ख़ास तौर पर इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या कैलाशी लड़कियों को उनके वालिदैन बेच देते हैं या ये सिर्फ एक गलत फहमी है। साथ ही हम कैलाशी मजहब, शादी की रिवायात और उनके रस्म व रिवाज का भी जायज़ा लेंगे। आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, कैलाश कबीला पाकिस्तान के शुमाली इलाकाजात ख़ास तौर पर चित्राल के कैलाश वैली में आबाद है। इस कबीले की आबादी बहुत कम है, तकरीबन 4 से 5 हज़ार अफराद पर मुश्तमिल है और उनकी सकाफत, ज़ुबान और मजहब दुनिया भर में नायाब समझे जाते हैं। कैलाशी लोगों का मानना है कि उनके आबाओ अजदाद सिकंदर आज़म के फौजियों में से थे जो यहाँ आकर आबाद हुए। उनकी ज़ुबान कैलाशा कहलाती है और उनका मजहब दुनिया के बड़े मज़ाहिब से बिल्कुल मुख्तलिफ है। ये एक कदीम एनिमिस्टिक मजहब है जिसमें वो कुदरती कुव्वतों, पहाड़ों, सूरज, चांद और देवताओं को पूजते हैं। नाज़रीन मोहतरम, कैलाशी मजहब में कई देवी देवता शामिल हैं जैसे कि दिजाओ और जश्ताक। इनके त्योहारों में चौमोस, ओचाल और जोशी खास अहमियत रखते हैं, जहाँ गाने, रक्स और खुशी के मज़ाहिर आम होते हैं। ये लोग गोश्त खाते हैं, शराब पीते हैं, गाते और नाचते हैं और इनकी आज़ाद मिजाज सकाफत इन्हें पाकिस्तान के बाकी मुआशरों से अलग करती है। यही फ़र्क अक्सर गलत फहमियों की जड़ बनता है। नाज़रीन मोहतरम, ये इल्ज़ाम बहुत पुराना है कि कैलाशी लड़कियों को उनके वालिदैन बेच देते हैं, लेकिन सच क्या है, आइए हक़ाइक़ की रोशनी में इसे देखते हैं। नाज़रीन, हकीकत ये है कि कैलाशी कबीले में लड़कियां अपनी मर्जी से शादी करती हैं और अक्सर औकात वो अपने जीवन साथी का खुद इंतखाब करती हैं। यहाँ लड़कियों को मुकम्मल आज़ादी है कि वो किससे शादी करना चाहती हैं। इस अमल को यहाँ पसंद की शादी कहा जाता है और इसमें वालिदैन या ख़ानदान की मर्जी को सानवी हैसियत हासिल है। हाँ, शादी के वक्त लड़की की कीमत या बरी ज़रूर अदा की जाती है, जिसे वली या कीमत कहना ज्यादा दुरुस्त होगा, लेकिन ये पैसे किसी तिजारत के तौर पर नहीं लिए जाते, बल्कि ये एक रस्मी और रिवायती हदिया होता है जो दूल्हे की तरफ से लड़की के खानदान को दिया जाता है। ये रस्म पश्तून और दीगर कबायली रवायात में भी आम है। इसे लड़की बेचना कहना इंतहाई गलत फहमी पर मबनी है। कैलाशी लड़कियां अपनी तालीम के दौरान त्योहारों या दीगर मौके पर लड़कों से दोस्ती करती हैं और अक्सर किसी लड़की को किसी लड़के से मोहब्बत हो जाए तो वो अपनी माँ या दोस्तों को एतमाद में लेती है। लड़का बाद में लड़की के वालिदैन के पास जाता है और बातचीत शुरू करता है। अगर लड़की और लड़का दोनों राजी हों तो शादी तय हो जाती है। इस मौका पर कुछ नकदी और तोहफे लड़की के खानदान को दिए जाते हैं, जिन्हें बाज लोग गलत तौर पर खरीदो फरोख्त का नाम देते हैं। ये शादी बिल्कुल कानूनी, बाहमी रजामंदी और सकाफती लिहाज से दुरुस्त होती है। नाज़रीन, बाज़ औक़ात कैलाशी लड़कियां मुसलमानों या दूसरे मज़ाहब के अफराद से भी शादी कर लेती हैं, लेकिन इस सूरत में लड़की को कैलाशी मजहब तर्क करना पड़ता है। कैलाशी कबीला ऐसे अफराद को अपनी कम्युनिटी से खारिज कर देता है जो अपना मजहब छोड़ते। यही वजह है कि आज के दौर में कैलाशी कबीले की आबादी तेजी से कम हो रही है, क्योंकि बहुत सी लड़कियां शादी के बाद इस्लाम कबूल कर लेती हैं। कई सोशल मीडिया पेजेस, व्लॉगर्स और यूट्यूबर्स बगैर तहकीक के ये दावा करते हैं कि कैलाशी लड़कियों की बोली लगती है या उन्हें सयाह खरीद लेते हैं। ये एक गैर इखलाकी और झूठा बयानिया है जिससे न सिर्फ कैलाशी कबीले की इज्जत मजरू होती है, बल्कि पाकिस्तान का तासुर भी दुनिया भर में खराब होता है। असल हकीकत यह है कि कैलाशी लड़कियां अपने शौहर का इंतखाब खुद करती हैं और शादी के वक्त जो रकम दी जाती है वो उनकी रिवायती रस्म का हिस्सा है, ना कि कोई सौदा। कैलाशी कबीला पाकिस्तान के आइन के तहत मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ याफ्ता है और हुकूमत पाकिस्तान ने इनके कल्चर को सकाफती विरसा करार देकर उन्हें तालीम, सेहत और सियाहत में सहूलतें देने का वादा किया है। यूनेस्को ने भी कैलाशी सकाफत को खतरे से 2-4 सकाफतों में शामिल किया है ताकि इसे महफूज रखा जा सके। नाज़रीन मोहतरम, हमें अपने मुल्क के ऐसे नायाब और खूबसूरत कबाइल के बारे में सच्चाई पर मबनी मालूमात फैलानी चाहिए
کیلاشی قبیلے کی لڑکیاں نہ تو بیچی جاتی ہیں اور نہ ہی ان کے ساتھ کوئی غیر انسانی سلوک کیا جاتا ہے، بلکہ وہ ایک ایسی کمیونٹی کا حصہ ہیں جہاں عورت کو آزادی، عزت اور پسند کی بنیاد پر زندگی گزارنے کا حق دیا جاتا ہے، جو کہ پاکستان کے باقی معاشرے کے لیے بھی ایک سبق ہو سکتا ہے۔ جہاں تک عبادت کا سوال ہے تو کیلاشی مذہب کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ ایک خدا کو ماننے والے ہیں، لیکن ایک خدا تک اپنی بات کو پہنچانے کے لیے یہ مختلف دیوی دیوتاؤں کو اپنی دعا کا حصہ بناتے ہیں، لیکن یہ لوگ بتوں کی پوجا نہیں کرتے۔ اور جب ان سے سوال ہوتا ہے کہ آپ کی عبادت گاہوں میں مختلف شکلوں کی تصویریں موجود کیوں ہوتی ہیں، تو اس بارے میں ان کا یہ کہنا ہے کہ قدیم زمانے سے چلتی آ رہی جانوروں کی یہ تصویریں ہیں جو ان کے لیے بہت مقدس ہیں، اور جانور کیلاشی لوگوں کے لیے بہت اہمیت رکھتے ہیں، اور اگر جانور نہیں ہوں گے تو کیلاشی مذہب بھی ختم ہو جائے گا۔ ناظرین، کیلاشی مذہب اپنی ثقافت اور مذہبی روایات کے لیے بہت مشہور ہے، جس میں ایک روایت یہ بھی ہے کہ کیلاشی مذہب کے لوگ بالغ لڑکیوں کو ان کے مخصوص ایام یعنی پیریڈز میں ایک خاص مقام بشالینی پر پاک ہونے کے لیے بھیج دیتے ہیں، جہاں یہ لڑکیاں 7 سے 8 روز تک قیام کرتی ہیں، اور جب تک یہ اس حالت میں ہیں وہ گاؤں میں واپس نہیں آ سکتی۔ یہ لوگ اپنے گاؤں کو اونجستا یعنی پاک جگہ مانتے ہیں، اور بشالینی کا مقام جہاں وہ لڑکیاں اپنے دن گزارتی ہیں اس کو پرگھٹا یعنی ناپاک جگہ مانتے ہیں، اور بشالینی میں کسی بھی مرد چاہے وہ بڑا ہو یا کوئی بچہ جانے کی اجازت نہیں ہوتی، اور غلطی سے اگر کسی مرد کا بشالینی کی دیوار کو ہاتھ بھی لگ گیا تو اس کو ایک بھیڑ کی قربانی دے کر ہی پاکی حاصل ہوتی ہے۔ بشالینی کے مقام پر ہی حاملہ عورتیں بچہ پیدا کرتی ہیں اور بچے کی پیدائش کے 10 دن تک وہاں رہتی ہیں۔ کیلاشی لڑکیاں ہر وقت اپنا سر ایک مخصوص ٹوپی سے ڈھک کر رکھتی ہیں۔ بالغ اور نوجوان لڑکیاں اپنے گھر میں غسل تو کر سکتی ہیں، لیکن یہ اپنے بالوں کو اپنے گھر میں نہیں دھو سکتی۔ بالوں کو دھونے کے لیے ان کو بشالینی کے پاس بہتی ندی میں ہی جا کر دھونا پڑتا ہے۔ یہ ان کا مذہبی حکم ہے، اور جب کوئی لڑکی بشالینی سے واپس آتی ہے تو گھر کا مرد ان پر ایک مخصوص آگ وارتا ہے جس کو آگ سے پاک کرنا کہتے ہیں، جس کا مقصد ہے کہ اس پر جتنی بھی ناپاک بالائیں ہیں وہ اس آگ سے جل چکی ہیں اور وہ لڑکی پاک ہو جاتی ہے۔ ناظرین، شراب ان کے مذہب میں حلال ہے، جس کو یہ خود کشید کرتے ہیں، اور تہواروں میں بطور جشن اس کو پیا جاتا ہے۔ کیلاشا مذہب کے مرکزی تہوار چلن جوشی، اچال اور کاؤمس کہلاتے ہیں، جس میں کیلاشی لوگ بھرپور رقص کرتے ہیں اور عبادت بھی کرتے ہیں۔ ایک مخصوص اونچے مقام پر بھیڑ کو ذبح کیا جاتا ہے اور دیوی دیوتاؤں کی علامتی شکل سے منسوب لکڑی پر اس قربان کیے گئے جانور کے خون کے چھینٹے ڈالے جاتے ہیں، اور صنوبر کی لکڑی سے آگ لگائی جاتی ہے، اور پھر سب لوگ اپنی اپنی حاجتوں کی دعا کرتے ہیں۔ کیلاشی مذہب میں کسی شخص پر بھی عبادت کرنا فرض نہیں ہے۔ اگر کوئی عبادت نہیں بھی کرنا چاہتا تو اس پر اس کی کوئی قید نہیں۔ اور کیلاشی مذہب کے بارے میں یہ بات بالکل غلط پھیلائی گئی ہے کہ کیلاشی مذہب کے لوگ ہر وقت شراب پیتے ہیں اور پلاتے ہیں۔ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ کیلاشی مذہب کے لوگ شراب صرف اور صرف اپنے تہواروں میں ہی پیتے ہیں، جو ان کے مذہب میں پاک تصور کی جاتی ہے، اور شراب ان کی مذہبی رسومات کا حصہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ یہ لوگ شراب کے دلدادہ ہیں اور شراب پیتے اور پلاتے ہیں اور بیچتے ہیں، اور شراب یہاں سر عام بکتی ہے۔ یہ سب باتیں انتہائی غلط اور بے بنیاد ہیں، جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ اس کے علاوہ ان کے مذہب میں ایک روایت یہ بھی ہے کہ یہ لوگ اپنے مردوں کو مرنے کے بعد 2 ہفتوں تک نہیں دفناتے، اور پھر تابوت کو دفنانے کی بجائے زمین کے اوپر رکھ دیتے ہیں، جبکہ تابوت کے اوپر والا تختہ کھلا ہوتا ہے۔ کیلاشی لوگوں کے مطابق ان کی اس روایت کی پاکستانیوں نے بے حرمتی کی ہے، اور میڈیکل سٹوڈنٹس اور تحقیق دانوں نے باڈیز پر ریسرچ شروع کر دی، اور کچھ لوگ تو سونا چاندی کے لالچ میں وہاں آتے کہ قدیم روایات کے مطابق کیلاشی لوگ زیورات سمیت لوگوں کو وہاں دفن کرتے تھے۔ تو اس چیز سے بچنے کے لیے انہوں نے مردوں کو زمین کے اندر دفنانا شروع کر دیا ہے،
تاکہ ان کے عزیزوں کے جسموں کی بے حرمتی نہ ہو، اور بحیثیت قوم ہمیں بھی ان کے اس مذہبی اقدار اور روایات کا خیال رکھنا چاہیے۔ امید کرتا ہوں ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔